اگر پیدا ہوتی تو یہ تحریک ایک ہفتے کے اندر اندر ختم ہو جاتی. ہم سرخ روح ہیں, ہم پہ کوئی الزام نہیں لگ سکتا. آج لاکھوں کروڑوں لوگوں کی آرزوئیں خواب انہوں نے وکلا تحریک کے ساتھ اپنے خوابوں کی تعبیر وکلا کی تحریک میں دیکھی. اس میں آپ کا رول کیا بنتا ہے؟ آپ بھی اس معاشرے کا حصہ ہیں اور بہت طاقتور آپ حصہ ہیں, بہت ہی طاقتور. یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے کہ آپ اپنے محلے میں رہتے ہوئے, اپنے کالج میں, محلے میں, شہر میں, ان سڑکوں اور گلیوں پہ جس پہ آپ آتے جاتے ہیں, اس میں ایک بالکل بھیڑ کی صورت میں, ہجوم کی صورت میں زندہ رہنا چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ گزرنے والا آدمی آپ کو نہیں جانتا ہو, یا آپ اپنے سے پہلے آگے جانے والے شخص کی کسی دکھ درد سے آپ کا کوئی واسطہ نہیں. وہ تو جوان نہیں, وہ تو اسٹوڈنٹ ہی نہیں جس میں کوئی جذبہ نہیں ہو, جس میں کوئی طاقت نہیں ہو, جس میں کوئی ارادہ, کوئی عزم نہ ہو. ٹھیک ہے, آپ کا حق ہے آپ وکیل بنے, آپ کا حق ہے کہ آپ اچھی زندگی گزارے, آپ کا حق ہے کہ آپ اچھی ٹیکنالوجی کے شعبے میں جائیں, آپ کا حق ہے آپ پریس میں آئیں, آپ کا حق ہے آپ, یہ ساری چیزیں میرے نزدیک ثانوی حیثیت رکھتی ہے. ہر شخص کے اندر ایک چیز جو ہے وہی اس کی زندگی کو خوبصورت بناتی ہے, وہی اس کی زندگی کو رنگ دیتا ہے, وہی اس کی زندگی کو جو ہے مقناطیسیت اور چمک دیتی ہے. کہ اگر اس کے اندر کوئی عزم, کوئی ارادہ ظلم اور بے انصافی کے خلاف لڑنے کا ہے تو وہ اپنی زندگی جو ہے اس سے نہ صرف لطف اندوز ہو سکتا ہے بلکہ زندگی کی خوبصورت جو رحمتیں ہیں اس کو. انسان کی سب سے بڑی قوت, سب سے بڑی صلاحیت جرأت اور بہادری ہے. جرأت اور بہادری ہی انسان کی زندگی کو خوبصورت رنگ دیتا ہے. کہتے ہیں چائے کی پتی, چائے کی پتی اس وقت